السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے یہ سبق جو ہے میری طرف سے آپ کو ایک ہدیہ دے رہا ہوں جس کا مجھے بہت تجربہ ہے اور علماء حق نے لکھا بھی ہے اس لیے امیجز بنانے والے صرف اتنا جملہ لکھ دیں کہ گھر میں خوشحالی لانے کا بہت ہی اہم نسخہ بہت ہی اہم اور مجرب نسخہ یہ جو ہدیہ دے رہا ہوں یہ کوئی حدیث میں نہیں ہے اس لیے حدیث کہہ کر آگے نہ بڑھائیں لیکن علماء حق کا بہت ہی مجرب تجربہ ہے کئی علماء نے اپنے اپنی کتابوں میں لکھا ہے اور میں نے بھی اس کا بہت تجربہ کیا جسے بتایا الحمدللہ اس کے گھر میں خوشحالی آ گئی 11 مرتبہ نمبر 1 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے نمبر 2 11 مرتبہ سورہ قدر پڑھ لیجئے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر نمبر 3 11 مرتبہ سورہ کافرون پڑھ لیجئے قل یا ایھا الکافرون پوری سورت نمبر 4 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیجئے نمبر 5 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے اور پانی پر دم کر دیجئے پھر علماء نے لکھا ہے وہ پانی اپنے گھر میں رکھیے جب بھی آپ نئے کپڑے پہنے نئے کپڑے سلائیں تھوڑا تھوڑا پانی ان نئے کپڑوں کے اوپر چھڑکاؤ کر لیجئے یا نیا مکان لیں تو اس پر تھوڑا تھوڑا چھڑکاؤ کر لیں نئی دکان لیں اس پر تھوڑا تھوڑا چھڑکاؤ کر لیں نئی کار لیں تھوڑا تھوڑا چھڑکاؤ کر لیں تو علماء نے لکھا ہے کہ جب تک وہ کپڑا اس کے بدن پر رہے گا انشاءاللہ خوشحالی میں رہے گا اور یہ علماء حق کا بتایا ہوا عمل ہے اور کئی لوگوں کو بتایا بہت الحمدللہ خوشحالی میں مرد اور عورتیں آ گئی یہ ہدیہ ہے لیکن اسے حدیث کہہ کر آگے نہیں بڑھانا علماء حق کا تجربہ یہ تو معقول ہے وہ کئی علماء اپنے اپنے تجربے بیان کرتے ہیں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں اس کے لیے حدیث کیا کرنی بڑھانا بس سمجھ لیجئے کہ گھر میں خوشحالی لانے کا بہت ہی مجرب اور اہم نسخہ ہے کوئی کرے تو ٹھیک ہے کسی کو تاکید نہیں کرنی بھی کیوں نہیں کیا بھئی وہ حدیث ہوتی ہے جس کی تاکید کی جاتی ہے یہ تو جو ہے ایک قسم کا چٹکلا ہے اور علماء نے لکھا ہے اس لیے بہت لوگ پریشان ہیں بھئی یہ بھی کر کے دیکھ لو اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ نمازوں کا اہتمام کرو اور ایک بات آج میرے ساتھ دعا پڑھ لیجئے ماں باپ کے لیے دعا کیجئے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا علماء نے لکھا ہے کہ ماں باپ کے لیے روزانہ ایک مرتبہ دعا کرنی چاہیے چاہے ماں باپ زندہ ہوں یا دنیا سے رخصت ہو گئے ہوں اور علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ جو نیک اولاد ہوگی وہی دعا کرے گی او ولد صالح یدعو لہ اگر ہم ہمارے ماں باپ کے لیے دعا کریں گے تو دو فائدے ہوں گے کہ ہم گویا نیک ہیں اس لیے ہمیں دعا کرنے کی توفیق مل رہی ہے اور ہماری اولاد بھی ہمارے لیے دعا کرے گی اس کے لیے آج کا جو ہے یہ سبق رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یہ قرآن کی دعا ہے اسے پڑھ لیجئے اور امیجز بنانے والے امیجز بنا لیں چاہے الگ الگ بنا لیں چاہے ایک ساتھ بنا لیں یا الگ سے بنا لیں جیسا مناسب چاہے کریں اللہ تعالی ہر مسلمان گھر کے اندر ہر مسلمان کے گھر میں خوشحالی کا لانے کا اللہ تعالی فیصلہ فرمائے آمین آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.